دست دسی لال مسا دوره مچموره لال اونا مچموره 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 لال ارے دیوانو مجھے پہچانو کہاں سے آیا بیر وچ وزم کچن پنک آز کر شہزا رت بیر پنک گڈ پہ نظر اور یور مس چھپا آج موقع بیر ٹاس دنس آز دمس بیر ٹاس آج چنس فنوس کرت بیر انا داغ داغس قہر تلن مچھ ونا رام کھوچ پنک پریڈت نمس تلی میں پگہ شڑین کریں کام مچھ تمن پگہ حصہ دن تمن دما زہر لال پتہ پنک تمن پگہ حصہ دن پانا جلدی کر جلدی کرین اتھی پتہ شہزادی گنی ٹریکٹر سہ پکان گنی ٹریکٹر اور پنک مجھ شرین حصہ پگہ دن اخ ترک کڑ بہ یمی مز مے گھ تمن غلطی پگہ گھن کہین مجھ باسان سہ آو شاید کر سا جلدی پانا چھنس فنوس کر جلدی بیر مے باس سہ آو پانا چل بس یت ملو وۄنۍ نظرا خدایا یتھے سن بلڈوزر چھک لوگمت پائی گئی مس رام کھچن کام اے رام کھچا بلڈوزر لوگمت کھچ مطلب تم کڑک تمے مار تم واتن کلین نقصان تس کلین کیا کھچو اچھا کیا اوس یہ میر بہت مس کھچ بیزت سرف بیزت بچ بیزت ہے مے کور دلوانی بلائی خطر چانین کلین تہ واتن نقصان میانے تم وچ میس کلس کیا گوت دود چیٹ لوگ کھچو کورمت ختم وہ ورنہ برو سے مجھے کل دت وہ ٹور نا کیا ختم ٹوشت یوتان اس میں بیر یوتان نہ یوتان نسا اس کیا سا اس یوتان میں شور کران بہ دمے لیون دری جگاد کرائی ون اے باسا دمے ٹانگر نہ باکسا کرائی ون جگاد یہ اس یہ سبڑ بیر وہ نفر اس یت پر چا چون یت پر واتنا اس پیال ات چ سماوار چ کتھے اے میں چھ پائی کتا بڑ بیر اس چ آوا تول ملال شور شور اس نہ کران یت ما چھ پائی میں ونن گنی ٹریکٹر بلاگ سرسی باغ اس ٹریکٹر اوا اوا لوڑ چ لیون چھ لیون چھ کرن بہ دمے ٹانگر دیرت نہ تول تول بیا مکر شور سا نیل سا نیل سا سا کر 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 من کر شور چھ کرن چھ ہاں چھ تھے بیر کرمت یی گسنی یا کرمت چھ تھے بیر مجھے رات بیر کھڑم نا مگر کل وچ کتس دتمت بیر ستیا کل دتمت وچن مش کھا دپ ببر کر گاب یت کلس بہ ہاو ہت کیا کران یتھن بہ زیرو ڈگری ٹینکل کر زیرو ڈگری ٹینکل کر بہ آج تلی کر ببر گاب پائی گھس لگن کی بلائے کھل کل امس ہاو بہ چکر ست نیوت پنگ زیرو ڈگری کر بہت آج شیو زیرو ڈگری امس گھن لگی پائی یہ کپر پیو پتھر امس گھن نیرن یت ٹوٹو بدل گلاس گلاس گھن نیرن مجھے آج نو بوٹ انم ست نو گوٹ آز انم سی ہاو بہت ونان مغلی استنبول پنک مغلی استنبول یل مت تراؤن ات نیرن ٹور دہ تور دہ تیر نت برابر کی مگر وچن گھن باقی سہل مغلی استنبول تروو مے امس کر بہت ببرے گاب یت کلس مے باسان کترا کترا دس ان درت اخ کترا تراو یت تہ مغلی استنبول یت تہ دمو کترا درت باقی یہ کم ان کلین ہن نیر سا اگر آو یہ کری لاش اتھی
ہے پروردگارا یمن کُلین نہ کہین گومت یمن اندیو نہ کہین بہ کر کم مجھے پیر اخ نظر تل تمس کیا سا نا پیر نقصان بہ گا تم سی پیر نقصان نش پک سا پانا پیرس اللہ اللہ یس زمین سی نقصان جو پیر نقصان پیر نقصان اللہ اللہ یس زمین سی نقصان جو اللہ اللہ یس زمین سی نقصان جو اللہ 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 السلام علیکم پیر صاحب اللہ پیر صاحب السلام علیکم پیر صاحب پیر صاحب لگے بلائی پیر صاحب یہ گو جن رستمس جن رستم لگے پیر یہ گو بی جنس کھیت کور لکٹ پان جن یہ لکٹ جن اچھا یہ گو سال پور جن بچس لگے پیر کر سو جا کر سو جا سو جا کر پیر صاحب لگے ویند لگے ویند بتا بات رہی نکل بات تھا بچے رہی مگر سو جا لگے ویند لگے ویند کولن چھا ویند ہم سے کیسے نیاس سو جن وڈ یہ ماتن جن تم اس کا سنگڑ کا سو ہاں سورے باغ مات سنگڑ سورے باغ ہاں لگے ویند نا نا مجھے بھی تو یہ سکتا ہے کین تن چن چن تو یہ اصل تو یہ تو یہ سکتا ہے بارے رود تو چن چن یہ پیر صاحب تو یہ سکتا ہے سنیر سنیر سو سے جن سو جا سنیر سنیر پیر صاحب تو نیر سا یہ کیا کر پیر صاحب یہ چھ توڑ بگنا باغس پڑے بگنا تو باغس پڑے سوری سوری باغس پڑے شام سوز سوری توڑ فورس وائٹ پڑ رہے پیر صاحب نہیں رہتے نیر سا نیر سا پیر صاحب لگے ہجر پیر صاحب کچھ رہتا نہیں نیر سا نیر سا پیر صاحب رہتا نہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا سر ٹھیک بلکا ٹھیک شکر اوا اصل پہ گچے ساری ٹھیک بس لگے سر تجھ مایوس پام باسن اس اے کیا ونا یار خاندان چھ واری بیمار رات ڈاکٹر دپن مس لگے رپس زلش لگے تم سرجری منس میں کام مشن گری گزارا وزارا کین بوز دپن بس زمین ساڑن خریدار مش زمین پاو کھن مطلب اگر تشی گزار مش واری مجبوری ہکہ ہا نا گزارا چھ میں بہ ہک زمین مگر تاتہ چھ نہ کان چھ زمین ہمسائے زمین ہمسائے چھ اس گنی کا کھ چھ ہمسائے اچھا گچھ بہتر مین کو کو تمسی ونو پھر سم کو تمسی ہاں تمسی سم کو تمسی کر پے چلو لگے چول پہ لگے رو سلام السلام علیکم وعلیکم السلام رام صاحب کیا ٹھیک ہو گنی کا بس بے درمی بس بدرا باغس من بایوس تہندی میس تانش کیس خبر اس میں ٹوائلٹ چھ زمین مے روپیس دون لچھ مز اہم ضرورت بہ دن بنان سہ تی تو دے روپیس زل لچھ کیس خبر مجھے گھر خاندان واقع بیمار ڈاکٹر دن مجھے سرجری کرنے روپیس زل لچھ مے اہم ضرورت سہ گئی تہذ مہربانی اتنا میری زمین ہیو روپیس زل لچھ کہ بہ دم تہ روپیس زل لچھ زمین کرنے چھ کہیں تہ ضرورت بہ دم تہ روپیس زل لچھ یم سات تہ بنو تم سات ہکو تہ مے گو تھی دیو مے روپیس زل لچھ اوا کیس چھ پرواہ ہمسائے چھ مطلب گو بیس ہمسائے سائے کرنے نہ تہ ونکس یمو بکار پتہ کر یمو بکار چلو بہس ہمیشہ تہد ددار یھان بہت تہ یھان ہمیشہ نقصان کران مگر مس نا پائے مے باقی زو چیز شام تہ نیزو روپیس زل لچھ چلو شکریہ جو تہد احسان روز میس کلس پہ کیس پرواہ السلام علیکم دوستو اچھو میں تہ سون ویڈیو واقع پسند آمت اس گھن ویڈیو سی یہ ہاؤن زمین ژور کرنے سی زمین بیر ژور کرنے سی چھ گھن کہین زمین کھین کنسی البتہ زمین نہ کھی سی اسی لیے سی نصیحت یہ پنس ہمسائے ست ورتو رت سلوک ہمسائے وقت پہ بکار ہمسائے ست ورتو اصل ورتاؤ تھو ہمسائے سن ہمسائے دکھ دردس مجھے سی بکار بیہ اگر سونی ویڈیو پسند آو لائک کرزو شیئر کرزو کمنٹ کرزو بیہ کرزو سون چینل سبسکرائب یہ ناو چھ اصلی ڈرامہ شیئر تو سبسکرائب کرزو آز ضروری یہ مشت گھو